بسم الله الرحمن الرحيم. وقال يمدحه ويذكر بناءه مرعش في المحرم سنة 41 و300. اور شاعر نے سیف الدولہ کی مدح کرتے ہوئے تعریف کرتے ہوئے یہ اشعار گئے. قال کا مقولہ تو پورا قصیدہ ہے, اور یمدحه یہ جملہ حال ہے. وقال يمدح, اور اس کی تعریف کرتے ہوئے یہ اشعار. يمدحه یہ جملہ حال واقع ہوگا. ويذكر بناءه في بناءه مرعش, اور اس قصیدے میں ممدوح کے قلعہ مرعش تعمیر کرنے کا تذکرہ کرتا ہے. اس قصیدے میں سیف الدولہ کے قلعہ مرعش تعمیر کرنے کا تذکرہ بھی شاعر کرتا ہے, یعنی ممدوح کے کارناموں کا ذکر کیا جاتا ہے, گنایا جاتا ہے. ان میں سے ایک یہ ہے کہ اس نے قلعہ مرعش تعمیر کیا کروایا. محرم سن 341 ہجری میں, محرم سن 341 ہجری میں, یعنی یہ اشعار کہے محرم سن 341 ہجری میں, یہ اشعار کہے ہیں شاعر. فديناك من ربع وإن زدتنا كربا فإنك كنت الشرق للشمس والغربا. جیسا کہ عادت ہے قصیدے کے آغاز میں وہی غزلیہ اشعار, وہی تشبیب, جوانی کا ذکر کرنا اور جوانی کی عشق اور محبت کا تذکرہ کرنا تشبیب کہلاتا ہے. پتا ہوگا میرے, بھول گئے. ہر قصیدے کے شروع میں تقریباً تمام عرب شعراء کی عادت ہے, اگر قصیدہ مدحیہ ہے, قصیدہ عام طور پر وہی ہوتا ہے جس میں کسی کی مدح کی جائے, اور عادت شعراء کی یہ رہتی ہے کہ ان قصائد کے شروع میں آغاز محبوبہ کا ذکر کریں گے اور ان دنوں کا ذکر کریں گے جو محبوبہ کے ساتھ گزرے یا اس کے دیار میں گزرے یا اس کے محلے میں گزرے, اس کے قبیلے میں گزرے, یعنی وہی عشق اور محبت کی باتیں, اسی کو غزل کہتے ہیں. تغازل یا تغزل کا مطلب یہ ہوتا ہے معاشقے کی باتیں یا ان کا تذکرہ. فدیناك من ربع وان زدتنا كربا فانك كنت الشرق للشمس والغربا. ربع کہتے ہیں اس خوبصورت جگہ کو جہاں موسم ربیع یعنی موسم بہار گزارا جائے. مربعن بھی کہتے ہیں اور ربعن بھی کہتے ہیں, جمع اس کی ربوع آتی ہے. ربوع, ربوع کا معنی وہ خوبصورت جگہ جہاں موسم بہار گزارا جائے. اور پھر ہر اس جگہ کے لیے استعمال کیا جانے لگا جو دل کو بھا جائے. موسم بہار ہو یا خزاں ہو یا گرمی ہو یا سردی ہو, کوئی بھی موسم گزرے مگر وہ جگہ دل کو پیاری لگنے لگی, وہ جگہ دل کو اچھی لگی, چاہے اپنی شادابی کی وجہ سے, اپنے مرغزاروں کی وجہ سے, اپنے باغات, چشموں, جھرنوں, نہروں, یا خوبصورت فطری مناظر کی وجہ سے, یا اس وجہ سے کہ وہاں محبوب رہتا ہے, یا اس وجہ سے کہ وہ ہمارا وطن بن گیا.
या इस वजह से कि वहाँ हमने जिंदगी की खूबसूरत घड़ियाँ या खूबसूरत माहो साल बिताए और उससे ये कल्बी लगाव होता है, तो फिर उस जगह को रब उन क्या कहते रब उन असली माना तो वही होता है जहाँ मौसम बहार होता है। और फिर हर उस जगह के लिए जिस जगह से दिल लग जाए उसको रब उन जमा क्या आएगी रुबोन मीन इसमें जायदा है فديناك من ربع وإن زدتنا كربا كرب كت الدكر دردر ألم فإنك كنت الشرق للشمس والغرب الشمس مراد يهام محبوب اي منزل محبوب هم تجبر منزل محبوب هوني كي حاسيسي قربان من ربع کا ترجمہ یہ کریں کہ ہم تجھ پر قربان ہیں اس حیثیت سے کہ تو منزل محبوب ہے یا یہ کہ کیا بہترین منزل ہے مگر من زائدہ ہے اس لیے ترجمہ یہی کریں گے کہ اے منزل محبوب ہم تجھ پر قربان ہیں ہم تجھ پر فديناك يعني الخطاب فديناك من اسی ربع کو ہے اے منزل محبوب ہم تجھ پر فدا ہے وَإِن زِدْتَنَا كَرْبَا اگرچہ تو نے ہمارے دکھ کو اور بڑھا دیا اگرچہ تو نے ہمیں دکھ کے لحاظ سے درد اور علم کے لحاظ سے بڑھا دیا یعنی تیری وجہ سے ہمارے دکھ درد میں اور اضافہ ہو گیا پرانی یادیں تازہ ہو گئی ہم بھول چکے تھے وہ دن جو محبوب کے ساتھ بتائے تھے وہ گھڑیاں جو محبوب کے ساتھ گزری تھیں اور وہ حسین لمحے جو وصال کے تھے ہم ان سب کو بھول چکے تھے اور بھول جانے کی وجہ سے وہ درد اور علم دل میں باقی نہیں تھا مگر آج جب یہاں پہنچے ہی تو وہ سب پرانی یادیں تازہ ہو یعنی منزل ہے پر محبوب نہیں رہا منزل تو وہی ہے مگر محبوب اب نہیں رہا اس وجہ سے ہمارے درد و علم کو تو نے اور زیادہ برنگیخ تک فَدَيْنَاكَ مِنْ رَبْعٍ وَإِنْ زِدْتَنَا كَرْبَ فَإِنَّكَ كُنْتَ الشَّرْقَ لِلشَّمْسِ وَالْغَرْبَ اس لیے کہ آپ اس آفتاب کے لیے مشرق بھی اس لیے کہ تو آپ نہ کہیں منزل ہے اس لیے کہ تو اس آفتاب کے لیے مشرق بھی تھا اور مغرب بھی تھا یا مشرق بھی تھی اور مغرب بھی تھی یعنی وہ آفتاب تجھ ہی سے طلوع ہوتا تھا اور تجھ ہی میں غروب ہو جاتا تھا وہ آفتاب اے منزل محبوب تجھ ہی سے طلوع ہوتا تھا باہر جلوہ فروز ہوتا تھا اور ذرا سی جلوہ نمائی کے بعد پھر اندر چلا جاتا تھا یعنی پھر غروب ہو جاتا تھا تو تو اس آفتاب کے لیے مشرق بھی ہے اور مغرب بھی ہے یا مشرق بھی تھا مغرب بھی فَإِنَّكَ كُنْتَ الشَّرْقَ لِلشَّمْسِ وَالْغَرْبَ الْغَرْبَ يَلِفْ اشباع کا کہلاتا ہے کون سا لفظ کہلاتا ہے اشباع کا کہلاتا ہے اشباع کا مطلب یہ ہے کہ وزن کو مکمل کرنے کے لیے ایک لفظ بڑھا دیا جاتا ہے اس کو کہتے ہیں اشباع کا یہ بھی بحر بحر طویل ہی ہے یہاں بھی بحر بحر طویل ہی ہے قافیہ اس کا الگ ہوگا بحر طویل وہی جو پچھلے قصیدے کی بحر تھی کیا تھی فعول
بولو فعول مفاعيل فعول مفاعيل فعول مفاعيل فعول مفاعيل اس میں گزرے ہوئے قصیدے میں قافیہ فعول کیا تھا فعول تھا قافیہ اس بحر کا کبھی فعول ہوتا کبھی مفاعل ہوتا اور کبھی مفاعیل ہوتا اس کے تین اجزاء فعول مفاعیل اور مفاعیل تو قافیہ یعنی شعر کا آخری جز وہ اس میں جو ابھی قصیدہ گزرا ہے اس میں کیا تھا لا يحزن الله الامين انني لآخذ من حالاته بنصيبي قافيه فعول انت فدينا بولیے تختی کیجیے فدينا كمر ربع مفاعيل وإن زد فعول تناكربا مفاعيل يا ويا تناكربا مفاعيل تناكربا مفاعيل تو یہاں قافیہ مفاعیل آ گیا کیا گیا مفاعیل قافیہ کا مطلب یہ کہ پہلے شعر میں قصیدے کے پہلے شعر میں تو دونوں مصروں کے آخر میں قافیہ ہوگا اور بقیہ تمام اشعار میں صرف دوسرے مصرے کے آخر میں ہی قافیہ ہوتا ہے تو تنا کربا کیا ہو گیا تناكربا مفاعيل فإن فعول ہو جائے گا کہیں بھی فعول جو چار آتے ہیں چاروں میں سے کوئی بھی فعول بن جائے گا فإن فعول كنت الشر كنت الشر مفاعيل كنت الشر مفاعيل كنت الشر مفاعيل قل الشم فعول سوى الغرباء مفاعيل تو بحر وہی ہے قافیہ البتہ اس میں مفاعیل کیا ہے مفاعیل وكيف عرفنا رسم من لم يدع لنا فؤادا لعرفان الرسوب ولا لبا رسم نشانی کو کہتے ہیں علامت اور نشانی کو کہتے ہیں رسم رسم مضاف ہے اور من اس کا مضاف ہے لم يدع ودع يدع کا معنی کیا ہے چھوڑنا ودع يدع کا معنی کیا ہے چھوڑنا فؤاد دل کو کہتے ہیں جمع افئدہ آتی ہے اور رسم کی جمع ہے رسوم علامات اور نشانیاں اور لب عقل کو کہتے ہیں لب بن جمع الباب عقل کو کہتے ہیں لب بن ولا لب شاید کہتا اور ہم نے کس کیسے اس شخص کی علامتوں کو پہچان لیا وکیف عرفنا رسم عمل اور ہم نے کیسے اس شخص کی علامتوں کو پہچان لیا یعنی محبوب کی علامتوں کو ہم نے کیسے پہچان لیا محبوب کی علامتیں پہچان لیا خوشبو آ جاتی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو خوشبو آ گئی تھی کرتا وہاں سے مصر سے روانہ ہوا تھا اور کنعان میں یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفنن مجھے یوسف کی خوشبو آ جاتی تو محبوب کی خوشبو آ جاتی ہے شاید تعجب کرتا ہے کہ ہم نے کیسے اس شخص کی نشانیوں کو پہچان لیا جس نے ہمارے لیے نشانیاں پہچاننے کو نہ دل چھوڑا نہ عقل چھوڑا
دل بھی نہیں چھوڑا عقل بھی نہیں چھوڑی، دل بھی لے گیا اور عقل بھی غائب کر گیا. محبوب، محبوب کی جدائی کی وجہ سے نہ ہمارے پاس دل رہا نہ عقل رہی، مگر پھر بھی ہم نے محبوب کی علامت کو پہچان لیا. یہ جو منزل ہے، یہ جو گھر ہے، یہ جو گاؤں ہے، یہ جو گلی ہے، وكيف عرفنا رسم من لم يدع لنا فؤادا لعرفان الرسوم ولا لبا. اور ہم نے کیسے اس شخص کی علامتوں کو پہچان لیا جس نے ہمارے لیے علامتیں پہچاننے کو نہ دل چھوڑا اور نہ عقل چھوڑی. لم يدع لنا، جس نے ہمارے لیے نہیں چھوڑا فؤادا، دل، لعرفان الرسوم، علامتوں کے پہچاننے کے لیے، ولا لبا، اور نہ ہی عقل چھوڑی، پھر بھی ہم نے پہچان لیا. تعجب کی بات، نہ ہمارے پاس دل تھا اور نہ ہمارے پاس عقل تھی، دونوں تو محبوب کے پاس تھے، دونوں محبوب کے پاس، وہ لے گیا، چھوڑا نہیں ہمارے پاس، پھر بھی ہم نے اس کی علامتوں کو پہچان لیا. تعجب کی بات. نزلنا عن الاكوار نمشي كرامه لمن بان عنه ان نلم به راكبا. ہاں، اس اوپر والے کی بھی تختی کر لیتا کہ آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ جائے. وكيف فعول، وكيف فعول عرفنا رس، عرفنا رس مملم، مملم فعول يدع لنا مفاعل. اب یہاں مفاعل نہیں آئے گا، اب اگلے تمام اشعار میں یہاں کیا آئے گا؟ مفاعل، مفاعل، جو اصل وزن ہے وہ کیا ہے؟ فعول مفاعل، فعول مفاعل. پہلے میں تو، پہلے شعر میں تو میں نے کہا دونوں مصروں کے آخر میں قافیہ ہوتا ہے. کربا غربا، کربا کربا غربا، یہ دونوں ایک وزن پر رہیں، اسے تو ردیف کہیں گے، اسے تو کیا کہیں گے؟ ردیف کہیں گے، ردیف. اور یہاں بھی مفاعیل، وہاں بھی مفاعیل، یہ قافیہ ہوتا ہے. تو یہاں اب اگلے تمام اشعار میں پہلے مصرے کا آخری جز مفاعیل نہیں ہوگا، کیا ہوگا؟ مفاعیل ہوگا، جیسا یہاں آیا یدع لنا، یدع لنا مفاعیل فؤادا فعول لعرفان، لعرفان مفاعیل رسومی فعول ولا لبا، ولا لبا مفاعيل، ولا لبا مفاعيل، مفاعيل. نزلنا عن الاكوار، اكوار كور کی جمع ہے کجاوی کو کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں کجاوا، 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 سمجھے؟ اونٹ دیکھا ہے کہاں؟ کہاں دیکھا؟ گجرات میں، یہاں راجستھان میں نہیں دیکھا. اونٹوں پر کجاوا رکھا جاتا تھا، یعنی ایک چھوٹا سا جھونپڑی نما، یوں سمجھو چھوٹی سی جھونپڑی بنا دی جاتی تھی اور اونٹ کے اوپر رکھ دی جاتی، اس میں سردی گرمی یا بارش وغیرہ سے بچنے کے لیے اونٹ سوار بیٹھا تھا، یا ایک عورتوں کو عموماً اس میں بٹھایا جاتا جب سفر کیا. اس کی جمع ہے اکوار. نمشی کرامت، کرامت مفعول لہو ہے، مفعول لاجلی ہی ہے. لمن بان عنہ، بان یبین، یبون بونا، بان یبون بونا کا معنی دور ہونا، اور بان یبین بینا کا معنی جدا ہونا، بان یبین بینا جس کے معنی جدا ہونا، اور بان یبون بونا ہے اس کا معنی دور ہونا.
دونوں معنی مراد دے سکتے ہیں. ان نلم به ركبا الم يلم الماما بكذا كما نزل ينزل نزولا کسی جگہ نازل ہونا اترنا پڑاؤ کرنا. ركبا یہ راکب کی جمع ہے جیسے صاحب کی جمع صاحبن ہوتی ہے ایسے ہی راکب کی جمع ركبن. وعلى آله وصحبه وجو صحبه وصاحب کی جمع صحبن ایسے ہی راکب کی جمع ركبن. ركبن یہ حال ہے راکبین کے معنی ركبن راکبین کے معنی راکب کی جمع راکبون جس طرح آتی ہے اسی طرح سے راکب کی جمع راکبون بھی آتی ہے. ہم کجاوں سے اتر کر پیدل چلنے لگے ہم کجاوں سے منزل محبوب کے احترام میں کجاوں سے اتر کر پیدل چلنے لگے اس ذات کی جگہ ہے اس ذات کا مقام ہے وہ نہ ہو کہیں بھی آتی مولانا قاسم نانوتوی علیہ الرحمہ کے بارے میں لکھا ہے کہ مدینہ منورہ پہنچے تو بہت دور سے جوتے اتار کے ہاتھ میں نزلنا عن الاکوار نمشی کرامت پیدل چلنے لگے ہم کجاوں سے اتر کر پیدل چلنے لگے اس اس منزل سے جدا ہونے والے شخص کے احترام میں کرامتا لمن بان عنہ کرامتا لمن بان عنہ اس منزل سے دور ہو جانے والے یا اس منزل سے جدا ہو جانے والے شخص کے احترام میں ہم پیدل چل رہے ہیں. کرامتا کا معنی احترام ان نلم به رکبہ اس خوف سے کہ ہم وہاں سواری کی حالت میں یا سوار ہونے کی حالت میں اترے اس خوف سے کہ ہم وہاں سوار ہونے کی حالت میں اترے سواری کی حالت میں یا سوار ہونے کی حالت میں اتریں گے تو کہیں ایسا نہ ہو خستہ ہو جائے کہیں ایسا نہ ہو خستہ ہو جائے. محبوب کا احترام کیا جاتا ہے محبوب سے بڑھ کر اور کس کا احترام کسی کا ہوئی نہیں. اب تو محبوب اور عشق اور معشوق تمام الفاظ اپنے معانی کھو چکے ہیں عام لوگوں کے بہت گھٹیا معانی میں استعمال بہت گندے اور غلیظ معانی میں استعمال نہ محبوب سے بڑھ کر اور کسی کا احترام ہو ہی نہیں. محبت ہی احترام پیدا کرتی ہے محبت ہی وہ چیز ہے جو احترام پیدا کرتی ہے. عموماً جو احترام لوگ کرتے ہیں وہ دکھلاوے کے ریاکاری کے احترامات ہوتے ہیں. ہاں محبت ہے تو احترام دل سے پھر ہر عمل سے احترام ہوگا ہر ادا سے احترام ٹپکے گا چلے گا وہی احترام اصل ہے. شاعر کہتا ہے منزل محبوب پر پہنچ کر ہم نے اونٹوں کو چھوڑ دیا کجاؤں سے پیچھے اتر کر پیدل چلنے لگے تھے یہ مقدس جگہ ہے یہ محبوب جگہ ہے یہ اس محبوب کی جگہ ہے جس کا احترام ہمارے دلوں میں بھرا ہوا ہے. اگر ہم یہاں سوار ہونے کی حالت میں چلیں گے تو کہیں ایسا نہ ہو گستاخی ہو جائے بے ادبی ہو نزلنا عن الاكوار نمشي كرامه لمن بان عنه ان نلم به ركبا هم كجاوان سے اتر کر پیدل چلنے لگے ہم کجاوان سے اتر کر پیدل چلنے لگے اس منزل سے لمن بان عنه اس منزل سے دور ہو جانے والے یا جدا ہو جانے والے شخص کے احترام میں اس خوف سے کہ کہیں ہم سوار ہونے کی حالت میں نہ اتریں اس خوف سے کہ کہیں ہم سوار ہونے کی حالت میں وہاں نہ اتر جائیں. نذم السحاب الغر فی فعلها به ونعرض عنها كلما طلعت عجبا
السحاب بادل کو کہتے ہیں اور غر یا غر کی جمع چمکدار سفید بادل سفید بادل نمودار ہوتے ہیں آج تو سب کالے بادل ہیں تھوڑی زیادہ گھنے اور گہرے ہیں اس وجہ سے کالے کبھی ہلکے ہوتے ہیں تو پھر تم سفید روئی کی گالوں کی طرح چمکتے ہیں تو اس سے بھی زیادہ سفید چمکتا اسے السحاب الغر فی فعلها به فعلها میں ہاتھ میں کمر جاتا ہے یہی اصحاب الغر ہے اور به میں ہی زمین سے مراد وہی رب عن ونعرض عنها كلما طلعت عتبا عتبا یہ مفعول لہو ہے نعرض عنها کا مفعول لہو ہے عتبا کا معنی ہے ناراض ہو کر ناراض ہو کر ناراض ہونے کی معنی عتبا یعتب عتبا اعرض یعرض کا معنی ہے جانتے ہو اعراض کرنا منہ موڑ لینا نذم مذم یذم منا مشہور برائی کرنا مذم ہم ان سفید بادلوں کی منزل محبوب کے ساتھ ان کے کرتوت کے سلسلے میں مذمت کرتے ہیں ہم ان سفید بادلوں کی مذمت کرتے انہوں نے منزل محبوب کو بگاڑ دیا بارش برسائی انہوں نے اس بارش برسانے کی وجہ سے منزل محبوب کا مطلب یہ ہے کہ وہ کوئی وہ زمانے میں کوئی گھر نہیں ہوتے تھے عام طور سے یہ ہوا کرتا تھا کہ خانہ بدوش ہوتے تھے عرب خانہ بدوش کہیں چند ماہ کے لیے رکے ایک دو سال کے لیے رکے اور پھر کچھ آثار کچھ نشانیاں چھوڑ کے چلے گئے رسم مل لم یدع لنا ہم نے نشانیوں کو پہچان لیا علامتوں کو پہچان لیا یعنی محبوب اور محبوب کے گھر والے یہاں ٹھہرے تھے کچھ دن تو ادھر آگ جلائی ہوئی تھی اس کی کچھ نشانیاں ہیں تھوڑا چولہا بنا لیا تھا اس کی نشانیاں ہیں خیمہ گاڑا ہوا تھا اس کی کچھ نشانیاں موجود ہیں اونٹ بندھے ہوئے تھے ان کی کچھ نشانیاں ہیں بکریاں اور بھیڑ تھیں ان کی مینگنیاں ادھر ادھر پڑی ہوئی یہی نشانی یا کچھ اور نشانیاں ہوئی جائے تو اب وہ جب تازہ تازہ وہاں سے رستے سفر باندھتے ہیں تو نشانیاں خوب ہوتی مگر ایک سال دو سال گزر جائیں بادل برستے ہیں ہوائیں چلتی ہیں وہ سب اس پر گزرتا ہے تو اب وہ نشانیاں اتنی باقی نہیں رہی جتنی پہلے تھی یا ہونی چاہیے کہتا ہے کہ یہ بادل بھی ہم کو برے لگتے ہیں اس لیے کہ انہوں نے نشانیاں مٹا ڈالی نذم السحاب الغر فی فعلها به ای بالربع ہم سفید بادلوں کی منزل محبوب کے ساتھ ان کے برتاؤ کے سلسلے میں منزل محبوب کے ساتھ ان کے برتاؤ یا ان کے سلوک کے سلسلے ان کے کن کے سفید بادلوں کے منزل محبوب کے ساتھ ان کے برتاؤ یا ان کے سلوک کے سلسلے میں مذمت کرتے ہیں کہ تم نے برس برس کر تمام نشانیاں مٹا ڈالی ونعرض عنها كلما طلعت عتبا جب جب یہ بادل کہیں سے طلوع ہوتے ہیں تو ہمیں بہت برے لگتے ہیں جب جب ایک سفید بادل کہیں دور سے نمودار ہوتا ہے تو بہت برا لگتا ہے ہم اس سے منہ موڑ لیتے ہیں تو وہ ہے کہ محبوب کی علامتوں اور نشانیوں کو سب کو دور کر ڈالا منزل محبوب کی شکل و صورت بگاڑ ڈالے ونعرض عنها كلما طلعت عتبا اور ہم اس سے منہ موڑ لیتے ہیں جب ناراض ہو کر عتبا کا ترجمہ کریں گے ناراض ہو کر اور ہم ناراض ہو کر اس سے منہ موڑ لیتے ہیں ان سے بادلوں سے منہ موڑ لیتے ہیں جب جب بھی وہ طلوع ہوتے ہیں كلما طلع اور جب جب بھی وہ طلوع ہوتے ہیں ہم ان سے ناراض ہو کر منہ موڑ لیتے ہیں سمجھ میں آیا اس کی بھی تختی کرنی کون کرے گا کوئی کرے گا نظم مس بولو نظم مس فعول سحاب الغر سحاب الغر مفاعيل رفيع رفيف فعول لهابه مفاعيل لهابه مفاعيل
مفاعل لها به مفاعل ونعري فعول ونعري فعول ضع عنها كل مفاعيل ضع عنها كل مفاعيل مفاعيل لماط فعول لماط فعول فعول لعت عتبا مفاعيل لعت عتبا مفاعيل لعت عتبا مفاعيل لعت عتبا